बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेटिंग के साथ होंगे या फिर सीक्रेट बैलेटिंग होगी, मामला ताहाल सुलझ नहीं सका है। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान इस मामले पर शदीद इख्तलाफात पाए जा रहे हैं। हुकूमत की जानिब से जब ये मामला उठाया गया तो हुकूमत की नीयत पर शक किया गया, इल्जामात लगाए गए, कौमी असम्बली में पेश की जाने वाली 26वीं आईनी तरमीम पर मज़ाहमत की गई, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट की राय से मशरूत सदारती ऑर्डिनेंस भी जारी कर दिया गया। होगा क्या, इस हवाले से कुछ कहना अभी कबल अज़ वक्त है, मगर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी अपने खदशात का इजहार पहले ही कर चुके हैं कि सदारती ऑर्डिनेंस की वजह से पार्लियामान ही नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट भी मुतनाज़े हो सकती है। हुकूमत की तरफ से कि वो मैच फिक्सिंग करे, धांधली करे सेनेट इंतखाबात के दौरान, जो हाउस ऑफ द फेडरेशन है उसका इलेक्शंस मुतनाज़े हो और वैसे ही मुतनाज़े हो जैसे हमारा नेशनल असेंबली के इलेक्शंस मुतनाज़े हुए थे। इसके थ्रू ना सिर्फ हमारा पार्लियामान मुतनाज़ा हो रहा है, हमारा सुप्रीम कोर्ट, हमारा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट मुतनाज़ा भी हो सकता है। मैं उनको बताना चाहूंगा कि आपके मेंबरान आपके खिलाफ ओपन वोट देने को तैयार है। रेफरेंस तो चल रहा है कोर्ट में, मगर हम इस ऑर्डिनेंस को भी चैलेंज करेंगे। सेनेट इलेक्शन में ओपन बैलेटिंग या सीक्रेट बैलेटिंग के मामले पर वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद का भी बयान सामने आया। उनका कहना था कि सेनेट इलेक्शन ओपन करें या खुफिया करें, बिकने वाला बिक ही जाता है, बिकने वालों की लालच इन्हें बर्बाद कर देती है। उनका मजीद कहना था कि किसी एक का वोट कम हो गया तो कयामत नहीं आ जाएगी। वोट कम हो गया तो क्यामत नहीं आ जाएगी, किसी का एक वोट ज्यादा हो गया तो क्यामत नहीं आ जाएगी। इलेक्शन ओपन हो या सीक्रेट हो, देखें बिकने वाला वोट हम म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में थे उस वक्त भी बिकता था। बिकने और बकने वालों की एक क्लास होती है। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट में सेनेट इंतखाबात से मुतालिक रेफरेंस की समाअत के दौरान आज अहम रिमार्क सामने आए हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन के तमाम अरकान को कल अदालत में तलब कर लिया है। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने सेनेट इंतखाबात से मुतालिक सदारती रेफरेंस की समाअत के दौरान रिमार्क दिए हैं कि शफाफ इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। आम तासुर है कि सेनेट इलेक्शन में करप्शन होती है। समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल ने दलाइल देते हुए कहा कि पाकिस्तान और सिंध बार काउंसिल सियासी जमातों के साथ मिल गई हैं। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि बार काउंसिल का मौकिफ है कि आइन के खिलाफ कोई काम ना हो। इस दौरान जस्टिस एजाज उल हसन ने रिमार्क्स दिए कि बार काउंसिल ने अपनी करारदादें जजेस को भी भिजवाई। मुकदमा सुनने वाले जजेस को करारदादें भिजवाना प्रोफेशनल रवैया नहीं है। वाज़ेह करना होगा कि बार काउंसिल का काम कहां जाकर खत्म होता है और अदालत का कहां से शुरू होता है। सुप्रीम कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि बार काउंसिल का मौकिफ आजादाना होना चाहिए, ना कि सियासी जमातों वाला। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने अहम रिमार्क्स दिए हैं कि सेनेट इलेक्शन खुफिया हो मगर शिकायत पर जांच जो है वो होनी चाहिए। कोई कानून इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात खत्म नहीं कर सकता। जस्टिस एजाज उल हसन ने रिमार्क्स दिए कि करप्ट प्रैक्टिस की रोकथाम इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। आइन शफाफियत यकीनी बनाने का कहता है तो इलेक्शन कमीशन हर लिहाज से बाख्तियार है। इलेक्शन कमीशन इंतखाबी अमल से करप्शन के खात्मे के लिए कुछ भी कर सकता है। समाअत के दौरान बेंच के रुकन जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन विफाकी और बल्दियाती हुकूमतें सूबाई हुकूमतों के इदारे हैं। सूबाई असम्बली कानून साजी से विफाकी इदारे को पाबंद बनाती है। पार्लियामान ने सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से कराने की तरमीम नहीं की। इस पर अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि बाज़ औक़ात अदालती तशरीह की जरूरत होती है, अदालत तशरीह करती है और पार्लियामेंट इसके मुताबिक तरमीम करती है। अटॉर्नी जनरल ने दलाइल दिए कि ओपन बैलेट में भी वोट खुफिया तौर पर ही डाला जाएगा। बेंच के रुकन जस्टिस याहिया आफरीदी ने रिमार्क्स दिए कि इंतखाबात वाले रूल्स का सेनेट इंतखाबात पर इतलाक क्यों नहीं होता। आम इंतखाबात में भी इलेक्शन कमीशन वोटों का जायजा लेता है। जस्टिस एजाज उल हसन ने सवाल किया कि क्या इलेक्शन कमीशन वोटों का जायजा ले सकता है, जिस पर वकील इलेक्शन कमीशन ने अदालत को बताया कि डाले गए वोट को आर्टिकल 226 के तहत तहफ्फुज होता है। इस पर जस्टिस एजाज उल हसन ने कहा कि इलेक्शन कमीशन अपने तौर पर भी तहकीकात जो है वो कर सकता है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए कि अब तो इंतखाबी करप्शन की वीडियो भी सामने आ रही है। इलेक्शन कमीशन को बताना होगा कि शफाफियत कैसे यकीनी बनाई जाएगी। जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सिर्फ शेड्यूल देना काफी नहीं है, इलेक्शन कमीशन को पोलिंग स्कीम बनाना होगी। वकील इलेक्शन कमीशन ने यह जवाब दिया कि इलेक्शन एक्ट में करप्शन के खात्मे का तरीकाकार मौजूद है। जिस पर चीफ जस्टिस ने अहम सवाल उठाया कि करप्ट प्रैक्टिस तो अभी भी जारी है।
साथ ही जस्टिस इजाजुल हसन ने सवाल किया कि 40 साल तक कितने सेनेटर्स वोटों की खरीदो फरोख्त पर नाअहल हुए, मगर इलेक्शन कमीशन के वकील कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे पाए, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अरकान को कल अदालत में तलब कर लिया। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन से सेनेट इंतखाबात में करप्शन रोकने की पोलिंग स्कीम भी तलब की है। बहरहाल आज सुप्रीम कोर्ट में बहुत अहम सवालात उठाए गए हैं। आज की समाअत इस रेफरेंस के मुस्तकबिल के ताहीन में निहायत अहम किरदार अदा करेगी। इसी हवाले से हम बात करेंगे साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कमर दिलशाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और साथ ही उनसे एक और अहम मामले पर भी हम बात करेंगे जो कि आजकल मौजूद गुफ्तगू है, जो कि साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब से मुताल्लिक है। गिलानी साहब इस्लामाबाद से अपोजिशन के मुतफ़क्का उम्मीदवार हैं। कमर दिलशाद साहब से हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि वोट तो अपोजिशन के कम है, तो गिलानी साहब इस्लामाबाद से आकर किस तरह से जो है वो मैदान मार सकते हैं। बहुत शुक्रिया कमर दिलशाद साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सेनेट इंतखाबात ऑर्डिनेंस पर आज अहम समाअत हुई है, बड़ी अहम किस्म के रिमार्क्स जो है वो हमारे सामने आए हैं। इलेक्शन कमीशन हमने देखा है कमर साहब की सेनेट इलेक्शन की शफाफियत के हवाले से बज़ाहिर जो है वो कोई जो क्लियर जवाब जिसको हम कहें वो दे नहीं सका है, बल्कि जो है वो 226 के तहत वोट की सिक्रेसी पर वकील इलेक्शन कमीशन जो हैं वो दलाइल देते रहे हैं। मुझे ये बताएगा कि आपको क्या लग रहा है, मामला किस तरफ जा रहा है? देखें जी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बारे में जो रिमार्क्स दिए हैं तो वो बड़े तारीखी रिमार्क्स हैं। इससे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बड़ा मजबूत और फ़हाल भी हो जाएगा और उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की भी पुश्तनाई हासिल हो जाएगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो कल चीफ इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन कमीशन के अरकान को बुलाया है, ये इलेक्शन कमीशन की तारीख में पहली मरतबा ऐसा हुआ है। अब ज़ाहिर है कि वो पेश हो रहे हैं तो उनको ये बताया जाएगा कि आप आइन के आर्टिकल 218 के तहत आपके पास बेपरा इख्तियारात हैं। जहाँ भी आप धांधली देखें, गड़बड़ देखें, बेकायदगी बेजादगी देखें, हॉर्स ट्रेडिंग देखें या करप्ट प्रैक्टिस देखें तो आप एक्शन ले सकते हैं। लेकिन वो 218 का जो आर्टिकल तो बड़ा अहम है, लेकिन आज तक किसी इलेक्शन कमीशन जिसमें हम भी उसमें हिस्सा रहे, बराबर के इश्तिहार हम भी इसमें शामिल थे, लेकिन किसी ने भी उसके अंदर जरूरत नहीं की कि आर्टिकल 218 के तहत कार्रवाई की जा सके। अब आर्टिकल 218 में जो होती है शफाफियत, गैर जानबदारी और मिसाली इंतखाब कराना जो है वो 218 में लिखा हुआ है। लेकिन अब इसके साथ साथ एक और बड़ी अहम बात जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कही, वो ये कहा कि आपके पास तो करप्ट प्रैक्टिस के इख्तियारात हैं, लेकिन करप्ट प्रैक्टिस के इख्तियार बिल्कुल दुरुस्त कहा उन्होंने कि जो हमारा इलेक्शन एक्ट 2017 है उसका सेक्शन 167, 168 बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो बड़ा ही अहम है। उसमें लिखा हुआ है कि हॉर्स ट्रेडिंग, करप्ट प्रैक्टिस और उसके साथ साथ आपने लिखा हुआ है ब्राइबरी, रिश्वत, करप्शन, वो अगर कोई मुलव्वस पाया जाता है तो आप कार्रवाई कर सकते हैं। अब देखें कि आप इतना बड़ा अच्छा केस आया था, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास आना चाहिए था कि जो पेशावर में जो वीडियो जो दिखाई गई है तमाम चैनल में देखा, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी उस पर एतराफ़ किया, तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने वो एक कमेटी मुकर्रर कर दी। अब कमेटी मुकर्रर करने की बजाय वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अपना रेफरेंस भिजवा देते तमाम एविडेंस के साथ, तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आइन के आर्टिकल 220 के तहत कौमी इंतखाब ब्यूरो नून लीग ने कर दिया ना, ने अब किया है नून लीग ने, तो ये तो प्राइम मिनिस्टर का काम था ना। प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक नाम नेहाद पार्लिमानी कमेटी बना दी ताकि हकायक जो है वो आगे पीछे कर दिया जाए। आप ये बताएं कि पार्लिमानी कमेटी के क्या इख्तियारात थे। अब आप एक और देखें कि सुल्तान महमूद या मोहम्मद जो वजीर कानून है उसको तो इमीडिएटली नायब के हवाले करना चाहिए था, उसको इस्तीफे से क्या ताल्लुक है, इस्तीफा दिया, घर चला गया। लेकिन अगर वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के पास केस आता तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान अपने उस सेक्शन जिस आज चीफ जस्टिस ने भी इशारा दिया वो जिसमें लिखा हुआ कट प्रैक्टिस वो है 167, 168, उसके तहत इलेक्शन कमीशन कार्रवाई करता, उनको बाकायदा जो है नायब के हवाले करता या FIA के हवाले करता तो तमाम हकायक सामने आ जाते। ये आज एक बड़ी अहम बात चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कही है। अच्छा, वोट की ट्रेसिंग के हवाले से जो हुकूमत की तरफ से सजेस्ट किया गया है उसके अलावा आपको लगता है कि कोई तरीकाकार ऐसा है जिससे कम से कम ये जो शफाफियत है इसको यकीनी बनाया जा सके और ये जो मंडी लगती है वोटों की इसका तदारुक किया जा सके? नहीं, इसका ज़ाहिर है कि बड़ा पेचीदा और बड़ा संगीन मसला है और चीफ जस्टिस ने बड़े इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को इम्तहान में डाल दिया है कि अब ज़ाहिर है कि आप एक बैलेट पेपर आपको उसका मिलता है, आप बैलेट पेपर का जो वोटर जो होता है, जो सूबाई असम्बली का मेंबर है,
وہ اگر جس کو چاہے اپنا ووٹ کاسٹ کر سکتا ہے، یا پرائرٹی ہوتی ہے 1 2 3 4، وہ کسی کو پرائرٹی 1 دیتا ہے، 2 دیتا ہے، 3 دیتا ہے، تو وہ ایک رازداری کا معاملہ ہوتا ہے۔ اب یہ جو ہماری حکومت نے یا اٹارنی جنرل صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ جی اوپننگ بیلٹنگ، تو اس اوپننگ بیلٹنگ کا فارمولہ تو بتائیں کہ آپ کے ذہن میں اوپننگ بیلٹنگ کا کیا فارمولہ ہے۔ ان کا فارمولہ یہ ہے کہ بیلٹ پیپر پر ووٹرز کا نام لکھ دیا جائے، جیسے کہ ہمارا گروپ بنتا ہے صوبائی اسمبلی پنجاب میں 47 کا ہے، سندھ میں 22 کا ہے، صوبہ سرحد میں صوبہ خیر پختون میں 16 17 ہے، بلوچستان میں 8 9 ہیں، ان کا ایک گروپ بن جاتا ہے، اور گروپ پہ جب ووٹرز کا نام لکھا جائے گا، جب ووٹ کاسٹ کرے گا تو وہ معلوم بعد میں جب انکوائری کرے یا پارٹی کا سربراہ کہے کہ جی آپ ہمیں انکوائری کرے، تو پھر الیکشن کمیشن اس کی بنا پر وہ ووٹ چیک کر سکتا ہے۔ تو یہ تو ایک بہرحال ایک طریقہ تو اچھا تھا، لیکن اس کے طریقے سے ہماری حکومت نے 26ویں امینڈمنٹ نہیں کر سکی، کیونکہ آئین کا آرٹیکل 226 جو ہے وہ بڑا ضمانت دیتا ہے کہ سیکریسی ہونی چاہیے تمام الیکشن میں۔ ٹھیک ہے، ایک اور اہم معاملہ ہے کمر صاحب، مجھے پوائنٹ آپ کا آگے، ایک اور اہم معاملہ اسلام آباد سے سینٹ سیٹ کے لیے مشترکہ امیدوار یوسف رضا گیلانی صاحب کے حوالے سے اپوزیشن کے بعد جو ہم دیکھ رہے ہیں عددی اکثریت تو موجود نہیں ہے، لیکن اپوزیشن پھر بھی بااعتماد ہے، یقیناً انہوں نے کچھ سوچ کے ہی فیصلہ کیا ہوگا کہ گیلانی صاحب جو ہیں وہ یہ سیٹ جیت جائیں گے۔ ناظرین کے لیے بتائے گا کہ سیٹ پر ووٹنگ کا طریقہ کار کیا ہوگا اور کس طریقے سے اپوزیشن جو ہے وہ یہ امید رکھ رہی ہے کہ وہ یہ سیٹ نکال لیں گے۔ دراصل اس میں ایک بڑا انہوں نے جو ہے سیاسی جماعتوں نے، ہماری متحدہ اپوزیشن نے بڑی اچھی گیم کھیلی ہے حکومت کو پریشان کرنے کے لیے۔ اب حکومت کے پاس تو تقریباً 180 کے لگ بھگ ہیں قومی اسمبلی کے ممبران، اور اپوزیشن کے پاس بھی اگر تمام جوڑ توڑ کیا جائے تو وہ 160 بنتے ہیں۔ لیکن ایک بڑی اہم بات ہے، وہ اہم بات یہ ہے جس پر کہ پرائم منسٹر صاحب کو شاید ادراک نہیں ہے یا ادراک ہونا چاہیے، کہ جنوبی پنجاب کے جو ایم این اے ہیں ان کی ہمدردیاں جو ہیں وہ یوسف رضا گیلانی کے ساتھ ہیں، بے شک وہ پی ٹی آئی کے ہوں، کسی جماعت کے بھی ہوں وہ، لیکن ان کی ہمدردیاں ساری عمر بیٹھنا، رشتہ داریاں کرنا، سیاست نبھانا، ان کا جنوبی پنجاب کے جو ممبران اسمبلی ہیں قومی اسمبلی کے، ان کو ایک نیچرلی سیاسی طور پر وہ ان کے ہمدردیاں یوسف رضا گیلانی کے ساتھ ہیں۔ جبکہ ڈاکٹر حفیظ شیخ ٹھیک ہے انٹرنیشنل فیم کے آدمی ہیں، اکانومسٹ ہیں، لیکن ان کی جڑیں تو پنجاب میں نہیں ہیں، ان کی جڑیں تو جیکب آباد کی ہیں، شکارپور کی ہیں۔ اب یہاں پنجاب میں جو ہے ان کی جڑیں تو نہیں ہیں، نہ ان کا کوئی حلقہ ہے، نہ کانسٹیٹوئنسی جو ہے، وہ ایک پرائم منسٹر کے حکم پر انہوں نے الیکشن میں حصہ لے لیا۔ تو جو ہمارے ممبران قومی اسمبلی یہ محسوس کریں گے کہ کل کو اگر عمران خان کی حکومت نہیں رہی تو شیخ حفیظ صاحب تو دبئی چلے جائیں گے، اس کا ہمارے ساتھ کیا تعلق ہے، بے شک سلیٹر رہیں۔ ٹھیک ہے، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ان کی روٹس کا جنوبی پنجاب سے ہونا ان کو یقیناً ان کے لیے ایک بڑا پلس ہوگا۔ بہت شکریہ سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن قمر دلشاد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ سیاست میں کوئی اصول، قاعدہ یا قانون اہمیت کا حامل نہیں ہوتا، سب حالات و واقعات کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتا رہتا ہے۔ جی ہاں، وقت کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کے لیے خیالات اور موقف یکسر بدل کر رہ جاتے ہیں۔ اس کی عملی تصویر ایک مرتبہ پھر سے پاکستانی سیاست کے افق پر پورے جوبن کے ساتھ جگمگا رہی ہے۔ ایک بار پھر سے ثابت یہ ہو رہا ہے کہ واقعی جمہوریت بہترین انتقام ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے ایک اہم اعلان کیا جاتا ہے۔ بلاول ہاؤس سے پیپلز پارٹی سینٹ امیدواروں کی لسٹ جاری کرتی ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ماضی میں سزا یافتہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی سینٹ انتخابات کے لیے اسلام آباد سے پی ڈی ایم کے متفقہ امیدوار کے طور پر سامنے آتے ہیں۔ پھر دو سابق وزیر اعظم جن میں پیپلز پارٹی سے راجہ پرویز اشرف اور مسلم لیگ نون سے شاہد خاقان عباسی ان کے تائید کنندہ فارم پر دستخط کرتے ہیں۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اس کی جماعت کے رہنما ہیں، اسی جماعت کے جو یوسف رضا گیلانی کو وزیر اعظم کی کرسی سے ہٹانے کے لیے ہر طرح کے جتن کرتی رہی ہے۔ نواز شریف صاحب یوسف رضا گیلانی کے خلاف کالا کوٹ پہن کر خود عدالت پہنچے
तकरीर और बयानात में उन्हें कड़ी तनकीद का निशान। कोर्ट ने वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी को फैसले पर अमल दरामद न करने और तौहीन अदालत पर सजा सुनाई थी। उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म और पीपल्स पार्टी के रहनुमा यूसुफ रज़ा गिलानी नाअहल हो गए। अदालत उस्मा की जानिब से नाअहली की सजा पूरी होने के बाद अब एक मरतबा फिर से यूसुफ रज़ा गिलानी सेनेट के उम्मीदवार के तौर पर सामने आए हैं। उन्हें मियां नवाज शरीफ की रजामंदी से ही PDM का मुतफ़िका उम्मीदवार बनाया गया है। रज़ा गिलानी साहब PDM के मुतफ़िका कैंडिडेट हैं और PDM ने ये फैसला किया था कि सेनेट इलेक्शंस में वो अपने मुतफ़िका कैंडिडेट्स लाएंगे भी और एक दूसरे को सपोर्ट भी करेंगे। इंशाल्लाह कोशिश हमारी पूरी है अच्छे लोग आए सेनेट के अंदर, सियासी लोग आए, वो लोग आए जिनकी एक सियासी जिद्दोजहद है। PMLN ने जिनको टिकट्स दिए, सब कारकुनों को टिकट्स मिले, सब ऐसे लोगों को टिकट्स मिले जो कोई मिलियनेयर्स मल्टी बिलियनेयर्स नहीं है, वो आम सादा से कारकुन है, मिडिल क्लास से उनका ताल्लुक है, लेकिन सियासी जिद्दोजहद है उनकी। ऑपोजिशन को हुकूमत की तरफ से PDM गठजोड़ पर पहले से ही काफी तनकीद का सामना है। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी शहबाज गिल साहब क्या कहते हैं वो भी सुन लीजिए। चोर इकट्ठे हो जाएं तो समझ लें शहर में कोई ईमानदार थानेदार आ गया है। यूसुफ रज़ा गिलानी की नामजदगी पर वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने भी कड़ी तनकीद। रज़ा गिलानी को सपोर्ट करना कई सवालात को जन्म देता है। आखिर ऐसा क्या हुआ कि माजी के हरीफ आज हलीफ बन गए हैं? ऐसा क्या हुआ कि मुस्लिम लीग नून को भी इस हवाले से यूसुफ रज़ा गिलानी पर जो है वो तारीखी यूटर्न लेना पड़ा है? सवाल ये भी है कि अगर ये सब मुमकिन हो गया तो क्या मुस्तकबिल में मुस्लिम लीग नून PTI से भी इत्तेहाद कर सकती है? क्योंकि सियासत में तो लग रहा है कि कुछ भी मुमकिन है। वक्त जो है वो बहुत बड़ा मरहम है। जितनी भी चोटें आपको लगी हों तो वो वक्त जो है उसके ऊपर मरहम लगाई देता है। बहरहाल मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शेख रुहेल असगर जो है वो हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शेख साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहला सवाल PDM के मुश्तरका उम्मीदवार फॉर सेनेट चेयरमैन यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के हवाले से ही हुकूमत ये तनकीद कर रही है कि जिसके खिलाफ काला कोट पहन कर अदालत पहुंच गए थे अब उसी को जो है वो अपना उम्मीदवार बना रहे हैं। ना सिर्फ ये बल्कि मियां नवाज शरीफ साहब जो खुद अपनी तकारीर जो है वो उनके खिलाफ करते रहे हैं, सारी जिंदगी एंटी पीपल्स पार्टी सियासत, और अब जो है वो उनकी गोद में जाकर बैठ गए हैं। असल में उन्होंने अपनी करप्शन बचानी है, इसके लिए ये किसी को भी अपना बाप बना सकते हैं। फवाद चौधरी साहब ने जो है ये बयान दिया, क्या कहेंगे? अच्छा आयशा, मेरी वैसे कोशिश और ख्वाहिश ये होती है कि मैं कोई ऐसी बात ना करूं जिससे किसी को तकलीफ पहुंचे। आपने एक नाम लिया अभी, अब गौर करें, अगर आपके पास तफसील नहीं है तो इस शख्सियत की मैं आपको तफसील दे दूं कि ये कहाँ किसकी गोद में बैठा हुआ था, किसकी तारीफें कर रहा था, किसको अपना बुरा लगता है वो मैं लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूँगा, लेकिन अपना सियासी रहनुमा समझता था, उनको वलीउल्लाह बना के पेश करता था। आज उन्हीं लोगों की तनकीद करके उनके खिलाफ बातें करता है। ये मैं किसी ऐसे शख्स का नाम लेती जो एक क्रेडिबिलिटी रखता हो अपने नाम के साथ, जिसकी कोई शख्सियत के साथ कोई ऐसी बात ना जो क्वेश्चन मार्क हो। कोई सियासी सूझबूझ रखने वाला शख्स या शख्सियत ऐसी बात नहीं कर सकती कि सियासत में कोई हरफे आखिर नहीं होता। अब आप ये देखें कि आप ये जो सारी जमातें इकट्ठी हुई हैं ये किस वजह से? क्या इस मुल्क में सब बिल्कुल दुरुस्त है, सब शांति है, सब कुछ ठीक चल रहा है? जब आपके मुल्क में हर चीज बर्बादी की तरफ जा रही है तो वो सियासी जमातें जो कल तक एक दूसरे के एक सियासी इख्तलाफात थे, आपस में एक सिमत नहीं थी, सब इकट्ठी हुई। क्यों? इसलिए कि इस मुल्क की बर्बादी देखना मेरे ख्याल में क्रिमिनल ऑफेंस होगा। और अगर ये सियासी जमातें आज इकट्ठी होके इसको आगे लेके नहीं बढ़ती तो मेरे ख्याल में मुल्क और बर्बादी की तरफ जाएगा। एक बात तो ये हो गई। अब दूसरी बात मैं आपको कर दूं, अब तनकीद तो अब वो कर सकते हैं ना जो इस तनकीदी मामले से बालातर हो, जिसके अपने अंदर कोई ऐसी बात ना हो। आप जिसको चपरासी नहीं रखना चाहते थे आपने उसको वजीर बना दिया, वो भी वफाकी वजीर, पूरा वजीर। आप जिसको डाकू कहते थे पंजाब का, आपने उसको वजारत भी दी। वो तीसरे MQM वाले थे जिनको आप कातल पता नहीं क्या कुछ कहते थे, उन्होंने आपको, अगर आपको याद हो
تو میں یاد کروا دیتا ہوں کراچی ایئرپورٹ پر آپ کی تو اچھی شیخ صاحب پھر کٹ ان شارٹ یہی ہوا نا کہ چاہے وہ سیاست پی ٹی آئی کو، پیپلز پارٹی کی ہو، نون لیگ کی ہو، کوئی بھی چیز حرف آخر نہیں ہوتے. چلیں بہرحال مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا پی ایم ایل این جو ہے وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی حمایت صرف اس لیے کر رہی ہے کہ بعد میں جو ہے وہ عدم اعتماد کی جو تحریک ہے اس پر بھی انہوں نے ساتھ دینا ہے، یا پھر ان کو پتا ہے کہ یہ کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ نہیں جیتنے والے، اور اگر وہ نہیں جیتتے تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ استعفوں پر قائل جو ہے وہ کیا جائے گا پیپلز پارٹی کو اور پھر کر لے گی آسانی سے؟ دیکھیں میں آپ کو گزارش کروں اس پہ کوئی بھی بشمول میرے جو اپوزیشن کے لوگ ہیں جو آپ کے پاس میڈیا میں آتے ہیں، جو آپ کے ساتھ اپنے ٹاک شوز پہ بیٹھتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، کوئی بھی اس مقام پہ نہیں ہے جو نہ اس کے بعد اختیار ہے کوئی اپنا ختمی فیصلہ دے دے. اب چونکہ ایک ایسا پلیٹ فارم بن گیا پی ڈی ایم جس پلیٹ فارم سے قائدین کرام وہاں بیٹھ کے فیصلے کرتے ہیں، اور جب ان کے فیصلے آتے ہیں وہ فیصلے پھر ہر کسی کو اس پہ ماننا پڑتا ہے وہ فیصلہ. سیاسی جماعتوں میں اختلاف ہوتا ہے، وہاں پہ بھی اختلافات ہوتے ہیں، اپنے اپنے موقف پیش کیے جاتے ہیں، جس کے موقف میں زیادہ وزن ہوتا ہے اس موقف کو تسلیم کر لیا جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جو فیصلہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ ہوگا وہ چاہے آپ تحریک عدم اعتماد کی صورت میں ہو، چاہے وہ لانگ مارچ کی صورت میں ہو، چاہے وہ دھرنے کی صورت میں ہو، کسی بھی صورت میں ہو، چاہے وہ جنرل الیکشنز میں جانے کی صورت میں ہو، وہ فیصلہ مقدم ہوگا اور اسی فیصلے پہ امپلیمنٹ کیا جائے گا. یہ میری اپنے سے گزارش ہے. کیا یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد سے جیت سکتے ہیں؟ کیونکہ حکومت کے پاس تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت تقریباً 180 سیٹیں اور اپوزیشن کے پاس 159 ہیں، اور اگر اپوزیشن یوسف رضا گیلانی صاحب کو جتوا دیتی ہے تو پھر اسمبلی میں عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لانا جو ہے وہ آسان ہو جائے گا. لیکن اگر حفیظ شیخ صاحب جیت جاتے ہیں تو پھر نون لیگ اپنے موقف میں درست ثابت ہو جائے گی کہ دھرنے اور استعفوں کی سیاست ہی جو ہے وہ کامیاب ہو سکتی. دیکھیں میں نے پھر آپ کو عرض کیا کہ ہر جماعت اپنا موقف پیش کرے گی پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ. صحیح ہے. اور اس موقف کے بعد اس میں سوال و جواب کے بعد اس میں جو ان کے پاس حقائق ہوں گے، جو ان کے پاس ان کی ایتھکس ہوں گے، اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا. ایک بات اب بات یہ ہے، میں آپ کو گزارش کرتا ہوں، اب بات یہ ہے کہ ایک حکومت اس وقت بیٹھی ہے، اگر اس کی بیساکھیاں نکل جائیں تو میرے خیال میں تحریک عدم اعتماد لانے کی ضرورت نہیں ہے. نہیں معافی چاہتا ہوں، اتنی اخلاقی ان میں ضرورت نہیں ہے، نہ ہی اتنی اخلاقیات ہے کہ وہ از خود ریزائن کر جائیں. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا، آپ تو ہر میڈیا کو دیکھتی ہیں، آپ کو یاد ہوگا کہ بہت شکریہ شیخ رحیل اصغر صاحب، مسلم لیگ نون کے رہنما جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹا سا بریک مجھے لینا ہے. اکبر بابر کے جو انکشافات ہیں ان کا سلسلہ جاری ہے. وہ یہ کہتے ہیں جی ان کو بڑی بڑی آفرز ہوئی ہیں. اکبر بابر صاحب ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما اور بانی رکن اکبر بابر بھی حکومتی جماعت پر جو ہیں وہ مسلسل بجریاں گرا رہے ہیں. اکبر بابر صاحب کی قیادت میں ایک طرف تحریک انصاف کے نظریاتی رہنماؤں اور کارکنان کے پہلے مشاورتی اجلاس میں ملک بھر کے اندر نظریاتی رہنماؤں اور کارکنان سے رابطوں کا اعلان کیا گیا، جبکہ دوسری جانب ان کی طرف سے ایک بڑا دعویٰ سامنے آیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے بانی رہنما اور فارن فنڈنگ کیس کے پٹیشنر اکبر بابر نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وزیراعظم عمران خان کے ایک قریبی ساتھی نے چند ہفتے قبل رابطہ کر کے فارن فنڈنگ کیس سے دستبردار ہونے کا ایک پیغام دیا ہے. انہوں نے دعویٰ کیا کہ ایسا کرنے کی صورت میں انہیں چیئرمین سینٹ کے عہدے کی پیشکش بھی کی گئی ہے. عمران خان کے ایک عزیز کی جانب سے مجھے یہ پیغام دیا گیا کہ آپ کو پارٹی کا کون سا عہدہ چاہیے، نشاندہی کریں، وہ عہدہ آپ کو ہم دینے کے لیے تیار ہیں. اگر آپ چیئرمین سینٹ بننا چاہتے ہیں تو ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں. عمران خان کے ایک عزیز کی طرف سے یہ مجھے پیغام دیا گیا کہ آپ کو پارٹی کا کون سا عہدہ چاہیے، آپ اس عہدے کی نشاندہی کریں، ہم وہ عہدہ دینے کے لیے تیار ہیں. ساتھ ہی مجھے یہ کہا گیا کہ اگر آپ چیئرمین سینٹ بننا چاہتے ہیں تو بھی. اکبر بابر صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ رابطہ ایک ہفتہ یا 10 دن قبل کیا گیا. اگر تحریک انصاف چاہے تو کوئی بھی رہنما میرے پاس آ جائے، میں نام بھی بتا دوں گا، بات بھی کرا دوں گا، مگر یہاں نام بتانا یا ظاہر کرنا غیر مناسب ہے. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ انہوں نے اس شخص کا نمبر اب بلاک کر دیا ہے. اس سے پہلے اکبر بابر متعدد بار یہ دعویٰ کر چکے ہوئے ہیں یہ کیس واپس لینے کے لیے جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دی جاتی رہی ہیں. آج الیکشن کمیشن کی اسکروٹنی کمیٹی میں پی ٹی آئی فارن فنڈنگ کیس کی سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اکبر بابر کا کہنا تھا کہ مجھ پر 3 کیسز کیے گئے، جن میں سے
سے 2 میں جیت گیا ہوں جبکہ 1 واپس لے لیا گیا. مجھے ڈرانے دھمکانے اور اس کیس سے دستبردار کرنے کے لیے ہر قسم کی پیشکش کی گئی. ان کا کہنا تھا کہ الزامات بہت سنگین ہیں, مگر سوال یہ ہے کہ آخر اکبر اس بابر صاحب کے اس دعوے میں حقیقت کتنی ہے؟ یہ آفر لے کر جانے والا شخص کون ہے؟ آخر ایسے وقت میں جب سینٹ انتخابات پر تحریک انصاف پہلے اختلافات کا شکار ہے, الیکشن کمیشن میں اکبر اس بابر کی پٹیشن پر باقاعدگی سے کارروائی ہو رہی ہے, ایسے میں تحریک انصاف یا وزیراعظم عمران خان صاحب کیوں کر اکبر اس بابر صاحب کو ایسی کوئی آفر کریں گے؟ اسی پر بات کرنے کے لیے اکبر اس بابر صاحب خود جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ اکبر صاحب. سب سے پہلے تو یہی کہ کس قسم کی آفرز ہو رہی ہیں آپ کو؟ دیکھیے, آفرز تو پہلے بھی ہوتی تھی یہ اسی دوران میں, کیونکہ مختلف مرحلے گزرتے تھے. اب جو آفر ہے وہ آفر کیا, انہوں نے ان کے ایک عزیز ہے ان کی طرف سے, عمران خان کے ایک عزیز ہے ان کی طرف سے ایک میسج آیا. کون سے عزیز ہیں, کس کی طرف سے آفر کی جا رہی ہے آپ کو؟ دیکھیے, وہ ان کانفیڈنس ہوتا ہے, کیونکہ جب جس نے جو کیا, اگر وہ چاہتے ہیں, اگر پی ٹی آئی کو شک ہے کہ میں سستی شہرت کے لیے یہ بات کر رہا ہوں, تو میرے پاس آئیں, میں ان کو وہ ریکارڈ ٹیلی فون کا دے دوں گا, صاحب کا نام آ جائے گا, جس کی طرف سے وہ پیغام آیا, وہ ڈیوریشن, ہر چیز وہ ریکارڈ کا حصہ ہے. تو میرا مقصد تو پھر بھی اس میں کوئی وہ سستی شہرت حاصل کرنا نہیں ہے. نہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا مقصد سستی شہرت حاصل کرنے کا نہیں ہے, تو پھر کیوں آپ پبلک نہیں کرنا چاہتے ابھی اس شخص کا نام؟ میں مناسب نہیں سمجھتا کہ وہ تفصیلات جو ان کانفیڈنس کوئی بات کرتا ہے تو اس کو پبلک کی جائے, لیکن یہ حقیقت ہے کہ ایسا ہوا ہے. اور پہلے جو میں نے آپ کے سامنے پوری ایک تاریخ رکھی, جو مختلف دھمکیاں بھی ملی ہیں, جہاں سے مارنے کی بھی دھمکیاں ملی ہیں, اور پریشر ٹیکٹکس مجھ پہ کیسز کیے گئے, یہ سارا ریکارڈ کا حصہ ہے. تو یہ تازہ ترین ایک ڈیولپمنٹ تھی. سینٹ الیکشن اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ سر پر ہے, فورن فنڈنگ پر جو ساری اپوزیشن کی جماعتیں فوکس کر رہی ہیں, امیدیں وابستہ کیے ہوئے کہ شاید عمران خان صاحب کے خلاف کوئی فیصلہ آ جائے گا. تحریک انصاف کہہ رہی کہ کیس میں جان نہیں ہے, اور یہ ٹائمنگ بڑی اہم ہے جس میں آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں. تو ایسے وقت میں ایسی آفرز کرنے والا تو کوئی بے وقوف ہی ہوگا شاید, کیوں نہیں بتانا چاہ رہے آپ اس کا نام؟ دیکھیے, اگر پی ٹی آئی والے آتے ہیں تو میں ان کے سامنے ساری حقیقت رکھ دوں گا, لیکن اس سے پہلے بھی تو دیکھیں نا, ان کے آپ کے سامنے ہے, آپ کے سامنے یہ حقیقت, عمران خان پبلک میں کیا کہتا ہے اور وکیل کے ذریعے کیا کہتا ہے, عمران خان کا مرکزی سیکرٹری فائنانس پبلکلی کیا کہتا ہے اور ان کا وکیل کیا کہتا ہے. تو یہ اتنے تضادات کا مجموعہ یہ کیوں ہے؟ اگر اس کیس میں کچھ نہیں ہے تو پھر 6 سے 7 ریٹ پٹیشن انہوں نے کیوں کی کہ اس کیس کو ختم کرو, اکبر بابر پی ٹی آئی کا ممبر نہیں ہے, الیکشن کمیشن کا اختیار نہیں. آج بھی سپریم کورٹ میں ایک ریٹ پٹیشن موجود ہے جس میں وہ کہتے ہیں جی الیکشن کمیشن کا تو اختیار ہی نہیں ہے یہ کام کرنے کا. دیکھیے, جو چیز اہم ہے جس پہ سب قوم کو توجہ دینی چاہیے کہ یہ جو اسکروٹنی کمیٹی ہے, 3 سال ہو گئے ہیں اس کو, 1 مہینے کا اس کا مینڈیٹ تھا. یہ جب لکھ کے دیتے ہیں کہ ہم پہ پی ٹی آئی کا دباؤ, اس لیے ہم یہ ڈاکومنٹس افشا نہیں کر سکتے, آپ کو نہیں, میں مدعی ہوں, مجھ سے تمام ڈاکومنٹ خفیہ کیوں رکھے جا رہے, تو اسی لیے آپ کو حقیقت پتہ چل جاتی ہے کہ عمل شفاف ہے. آئی ہوپ کہ آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ ایک تو آپ الزامات کافی سنگین نوعیت کے ہیں فورن فنڈنگ کے, اس کے بعد پھر آپ لگا حکومتی جماعت کے اوپر رہے ہیں, اور پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی والے اگر آتے ہیں, تو اگر پی ٹی آئی والے نہیں آتے تو پھر کیا یہ نام کبھی بھی نہیں آ سکے گا کسی کے سامنے؟ وقت آنے پہ سب کچھ پتہ چل جائے گا, لیکن یہ اتنی اہمیت کا معاملہ نہیں ہے. اصلی اہمیت کا معاملہ یہ ہے کہ اس کیس سے پاکستان تحریک انصاف پہلو تہی کر رہی ہے, اس کیس سے بھاگ رہی ہے, اور دباؤ میں رکھا ہوا ہے, اداروں کو دباؤ میں. یہ اصلی بات ہے جس پہ فوکس کرنا چاہیے کہ حقیقت کو کیوں نہیں سامنے آنے دیتے, کیوں وہ سٹے کے پیچھے بھاگتے ہیں, کیوں وہ ریٹ پٹیشن کرتے ہیں سپریم کورٹ میں, کیوں وہ یہ تمام حربے, یہ اس کا ایک حصہ ہے. یہ جسے کہتے ہیں نا انگریزی میں کیرٹ اینڈ سٹک, تو سٹک انہوں نے بڑے عرصے سے فالو کی, یہ کیرٹ اس اسٹریٹجی کا حصہ ہے. تو اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. میرا اگر کوئی ذاتی مفاد ہوتا, ذاتی فائدے کے لیے میں نے کیس کیا ہوتا, تو ابھی تک میں بڑے فائدے اٹھا سکتا تھا. میرا کوئی ذاتی مقصد ہے ہی نہیں. میرا ایک بہت بڑا مقصد ہے, ہم ایک بڑی سیاسی جماعت ہم نے بنائی ایک بڑے مقصد کے لیے, وہ اس سے گمراہ ہو گئی, وہ اس سے ہٹ گئی, وہ تمام یعنی جو خامیاں تھی جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے اس کو انہوں نے اپنا لیا. عمران خان ایک گمراہ ہو گیا. دیکھیے, میں آپ کو آخر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, جب ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل جس کو عمران خان سند کے طور پہ پیش کرتا تھا قوم کے سامنے, جب وہ کہتی ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت عمران خان کے نیچے حالیہ دور کی کرپٹ ترین حکومت ہے, ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے, ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. ان کی کوئی وہ مورل حیثیت نہیں رہتی کہ آپ کرپشن ختم کرنے آئے تھے اور آپ پہلوں سے زیادہ بڑے کرپٹ ہو گئے, اس سے زیادہ کرپشن بڑھ گئی. تو لیکن یہ ہمارا المیہ ہے کہ ہم لوگ پھر بھی لگے ہوئے اسی انداز میں
یہ ملک کی معیشت جو تباہ ہوئی ہے, جو ملک کی قیادت ہی کوئی نہیں ہے سنبھالنے کی, کمپیٹنس نہیں ہے. جب تک آپ کمپیٹنٹ لیڈرشپ سامنے نہیں لائیں گے, کریڈیبل لیڈرشپ سامنے نہیں لائیں گے, پاکستان میں تبدیلی کیسے آئے گی, پاکستان میں بہتری کیسے آئے گی؟ اس وقت پاکستان ڈوب رہا ہے. یہ میں دل سے کہہ رہا ہوں, مجھے کوئی ذاتی اناج دشمنی کچھ نہیں ہے. اور اس کی میرے سامنے یہ حقیقت اس وقت آئی جب میں نے دیکھا کہ یہ تو دھوکہ ہونے جا رہا ہے. اسی لیے میں کھڑا ہو گیا, کہ میں نے اس مٹی کو جواب دینا ہے. میں نے عمران خان کو جواب تو نہیں دینا. اور میں نے مقابلہ کیا, اور مقابلہ ایک بڑے مقصد کے لیے کیا, اور آپ کے سامنے اب حقیقت آ چکی ہے. اب کوئی چھپا ہوا نہیں ہے, اب صرف یہ ہے کہ یہ بیٹھے ہوئے اقتدار میں اور ملک جو ہے وہ ڈوب رہا ہے. تحریک انصاف والے تو یہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ یہ سب کچھ نون لیگ کے ایما پر کر رہے ہیں. مکمل جھوٹ ہے. میں نے آپ کو عرض کیا 14 نومبر 2014 کو میں نے کیس کیا. 15 نومبر کی پریس ریلیز پی ٹی آئی کی دیکھ لیں کس قسم کے مجھ پہ غلیظ الزامات لگائے. جس شخص نے بھی سامنے کھڑے ہو کے حق کی بات کی ہے اس کو بھینٹ چڑھایا گیا ہے. کیا جسٹس وجیہ الدین بھی نون لیگ کے کہنے پہ جب انہوں نے کہا کہ پارٹی کے اندرونی الیکشن جو ہیں وہ غلط تھے, کرپشن ہوئی ہے اس میں, انہوں نے پارٹی سے نکال دیا لوگوں کو, تو کیا وہ بھی نون لیگ سے ملے تھے؟ کیا جنرل حامد خان جو احتساب کمیشن جو پی ٹی آئی نے خود بنایا ہے, جنرل حامد کو خود لگایا جب اس نے عمران خان کے وزیروں کا احتساب شروع کیا؟ بہت شکریہ اکبر ایس بابر صاحب. ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ایک بڑے مقصد کے لیے کھڑے ہیں اور کسی کے ایما پر نہیں کر رہے, بلکہ وہ جو باتیں کر رہے ہیں ان کے پروفز بھی ان کے پاس موجود ہیں. اگر پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی آ کر پوچھتا ہے تو وہ نام بھی بتا دیں گے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.